بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص شروع دن میں آیت الکرسی اور سورہ مومن کی پہلی تین آیتیں پڑھ لے، وہ اس دن ہر برائی سے اور تکلیف سے محفوظ رہے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں اس فرمان رسول پر عمل کرنے والا بنائے۔ آمین سم آمین۔